अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हीरे मोतियों। आज मैं दो इंतहाई अहम चीज़ों को डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों हीरे मोतियों, हमारे मुल्क के अंदर मदरसों में जो तशद्दुद का और बच्चों के साथ ज्यादती का एक अंसर बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उस हवाले से बात करना चाह रहा हूं कि हाल ही में एक मदरसे में 5-6 बच्चों के साथ जो वहाँ के कुरान पढ़ाने वाले और नमाजें पढ़ाने वाले मौलवियों ने हशर किया, वो शर्म से डूब मरने का मकाम है जी। बाज़ मकतबा फ़िक्र के मौलवी कहते हैं जी कि ये कौम लूत का अगर वाक़या किया जाए किसी के साथ तो इसको इस्लाम इजाज़त देता है। मैं उन मौलवियों के ऊपर थूकता हूँ और लानत भेजता हूँ। आप जितने भी लोग हैं उन पे लानत भेजेंगे। एक ख़ास मकतबा फ़िक्र है पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने कहा है कि गे टू गे शादी, जिस तरह कौमी असम्बली के अंदर ट्रांसजेंडर का बिल मंजूर किया गया। मस्जिदें अल्लाह का घर होती हैं। फिर मैं आज यहाँ कहूँगा, फिर आज कहूँगा कि सूरत तीन के अंदर अल्लाह ने 4 जगह की कसम खा के कहा है, वत्तीने वज़ैतूने वत्तूरे सीनीना व हाज़ल बलदिल अमीन। कसम है जैतून की, अंजीर की, तूरे सीना की और अमन वाले शहर मक्का की। आगे अल्लाह ने क्या फरमाया, लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम, कि हमने इस इंसान को बहुत खूबसूरत तरीके से पैदा किया। फिर एक जगह कहा फ़ी अय्यि सूरतुम माशा आ रक्कबक, कि बहुत खूबसूरत शक्ल से इंसान को नवाजा। जब एक मुसव्वर अपने शाकार की तस्वीर बनाता है तो वो देखता है कि कोई किसी किस्म का ऐसा नाजुक पहलू ना रह जाए जिससे उस तस्वीर के अंदर कोई देखने वाला ये कहे कि यार ये क्या अल्लाह ने बनाया है। अल्लाह ने नुक्स के साथ, कलम के साथ हमें बनाया है, हमारी शक्ल को बनाया है। फिर अल्लाह ने सडन आगे एकदम रुख चेंज कर दिया इस खूबसूरत शक्ल का। कासुम्मा रददना असफला साफिलीन, फिर हमने इस इंसान को उल्टा फेर कर सब नीचों से नीच कर दिया। दोस्तों अब यहां आके आपको मस्जिदों के अंदर और किसी भी जगह जुल्म, जबर और ज्यादती का अल्लाह ताला ने कुरान में खोल के कह दिया है कि मैंने उल्टा फेर कर सब इंसानों को सब नीचों से नीच कर दिया। ये सारे लोग नीच होते हैं। अल्लाह के कलाम को जब ये दिलों के अंदर लाते हैं तो इन पे जिम्मेदारी आ जाती है कि ये एक बेहतरीन साइंबल बने। अब आप बताएं कि इस मुल्क के अंदर कितने मदरसे होंगे जिसके अंदर लाखों मदरसे हैं जिनके अंदर ये तमाम बातें पोशीदा रह चुकी होंगी और रह रही होंगी। मुझे याद है कि आज से कुछ अरसा पहले, आप यकीन करें कि ये रावल डैम चौक से आप फैजाबाद जाएं तो राइट साइड के ऊपर एक मदरसा आता है जहां अक्सर लोग नमाज भी पढ़ते हैं। मेन ज़ियाउल हक साहब ने वो बनाया था। मैं अल्लाह रा देने गया तो मैंने देखा कि जो शर्मनाक वाकयात मौलवी जो है टार्चर की सूरत में उन बच्चों को दे रहे थे, वहां मेरे ज़हन में एक चीज आई। मैंने कहा कि ये बच्चे जो जिनके साथ ज्यादतियां होती हैं, ये तशद्दुद से बचने के लिए अपना जिस्म उन मौलवियों के हवाले कर देते हैं। ये तो अलग बात है कि ये ऐसा भोंडा जाहिर इन मौलवियों ने, 4 मौलवियों ने किया। कई मौलवी इन्वॉल्व होंगे जो उनके जिस्म के ऊपर छुरी से जेड का निशान डालते थे। अब मुझे नहीं पता कि ये कौन सा सलीबी जंग का खास निशान था, जेड, ये उनके जिस्म के ऊपर वो दागते थे। और अच्छा हुआ कि ये 4। अब इससे एक चीज ज़हन में आती है दोस्तों कि एक यतीम फैमिली का बच्चा जब किसी मदरसे में जाएगा तो किस नाते से जाएगा। घर वालों के लिए भी वो मर गया, सोसाइटी के लिए भी मर गया, सिर्फ इन दजाल और जालम मौलवियों के हत्थे चढ़ गया। वो मौलवी जो इनको अपनी हवस का निशाना बनाते हैं। आपने देख लिया कि जमीयत उलमाए
اسلام کے ایک بہت بڑے مولوی نے جس کو گرفتار کیا گیا عمران خان صاحب کے دور میں، انہوں نے اپنے شاگرد کے ساتھ کیا کیا، اس نے اپنی ویڈیو کس طرح بنائی۔ تو کہنے کی بات یہ کہ یہ سی سی ٹی وی کیمرے سے تمام حقائق سامنے آئے ہیں جی، کہ قرآن پڑھانے والے لوگوں کا اتنا مکروہ چہرہ ہو سکتا ہے۔ سارے ایک جیسے نہیں میں کہہ سکتا، بڑے بڑے پارسا، متقی اور پرہیزگار لوگ ہیں جن کو اللہ نے اسی سورۃ التین کے اندر آگے کہا ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، نیک عمل کیے اور لوگوں کو حق بات کی تلقین کرتے رہے، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ تو دوستو یہ پہلی ایک پوسٹ تھی، اس حوالے سے میں ضروری سمجھ رہا تھا کہ آپ لوکل علاقے میں آپ کے چندوں سے یہ مولویوں کے پیٹ بھرتے ہیں، آپ کمیٹیوں کے اندر بھی ہوتے ہیں، آیا کبھی آپ نے اس لیول پہ کوئی بات ایسی کی؟ بچوں سے انٹرویو کریں۔ میں یہاں حکومت کی ایک ذمہ داری سونپنا چاہتا ہوں، اگر حکومت اس چیز کو سمجھے، ظاہر ہے ہم اقتدار میں تو نہیں ہیں، لیکن بعض دفعہ لوگوں کی سجیشن اور رائے جو ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کچھ چیزیں طے کی جاتی ہیں۔ جس علاقے کا ایس ایچ او کوئی بھی ہو، اب ظاہر ہے ایس ایچ او بھی لوگ جو ہیں وہ بھی جس طرح ایس ایچ او لیول تک بھرتی ہوئے ہیں پیسے دے کے، ان سے تو یہ بات ایسی نہیں ہے، لیکن ایک ایسا سیٹ اپ ہونا چاہیے، ایک ایسا سیٹ اپ جس میں ڈائریکٹ مدرسے جو ہیں وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہوں، بچوں کا انفرادی طور پہ انٹرویو کیا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ آیا کوئی سیکشول ہراسمنٹ تو آپ کے ساتھ نہیں کرتا۔ لازمی آپ کو ہر مدرسے کے اندر آپ سروے کریں گے تو آپ کو کچھ کالی بھیڑیں اور گندے لوگ جو ہمارے اسلام کو آج انڈیا کے اندر پاکستان کے اس واقعے پہ جو جگ ہسائی ہو رہی ہے، جو وہ بکواسات کر رہے ہیں ان کے اینکر جو ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ ہو رہا ہے، اب تو مدرسے، پھر وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پھر فلسطین کس طرح آزاد ہوگا۔ یہ مکروہ چہرے ہیں ان لوگوں کے، سیاست میں مکروہ چہرے ان لوگوں کے ہیں، اقتدار میں مکروہ چہرے ان لوگوں کے ہیں، ملک کو لوٹنے کے مکروہ چہرے ان کے ہیں۔ اب تو مسجدوں کے اندر بھی اس طرح کے معاملات ہیں۔ یہ پروپیگنڈا آپ دیکھیں آج انڈیا والے زی ٹی وی کے اوپر اور سونی میکس وغیرہ کے اوپر کر رہے ہیں، تو یہ ہمارے لیے شرم کی بات نہیں ہے؟ یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ فلسطین کیوں نہیں آزاد ہو رہا، یا ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی، انڈیا تمام میچ یہی وجہ ہے کہ ہمارے اندر ایسے ناپاک اور مردود قسم کے لوگ شیطان ابلیس کی جماعت کی صورت میں پیدا ہو گئے ہیں، جو ازل سے ابد تک ہمارے ساتھ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں جب تک اس قوم کو چھنی میں سے نکال نہیں لوں گا اس وقت تک اقتدار ان کے حوالے نہیں کروں گا، اور یہ اقتدار عارضی اقتدار نہیں ہوگا، یہ اقتدار دائمی اقتدار ہوگا۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب اس ملک کے اندر اس ملک کو اس کی منزل ملے گی۔ دوستو، ہیرے موتیو، آخر پہ چلتے چلتے میرے اس پوسٹ کے اوپر بے شمار لوگوں کے غلط کمنٹس بھی آئیں گے۔ میری ہر پوسٹ میں، ابھی پچھلے دنوں میں نے ایک الیکشن کے حوالے سے پوسٹ کی تھی تو بے شمار لوگوں نے اتنی گھٹیا اور لوز اپنی ذہن کی سطح کے مطابق باتیں کی، تو یہ ان کا رائٹ ہے۔ اگر یہ باتیں نہیں کریں گے تو پھر ابلیس کی جماعت کے، ہم سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں، یہ ابلیس کی جماعت کے پیروکار اور جوائنٹ سیکرٹری، جنرل سیکرٹری اور ممبر کیسے بنیں گے؟ آپ دیکھو اس ملک کے اندر سب سے بڑی بدقسمتی کیا ہے؟ اس ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ اس کی نظریاتی سرحد جو تھی اس سے اس کو کوسوں دور کر دیا گیا ہے۔ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو ایک اسلامی نظریے کے تحت بنا، مگر اس کے اوپر جو ٹرین چلائی گئی، ایک طرف ایک پٹری جو ہے، دونوں کیونکہ پٹریاں ہمیشہ مل نہیں سکتی کسی بھی جگہ، ایک پٹری کے اوپر اسلام کا نام ہے، صرف نام ہے، جو ساتھ ساتھ ویسٹرن ڈیموکریسی ہے اور مفاد پرست لوگ ہیں۔ یہ دو پٹریوں کے پارٹ ہیں، یہ ویسٹرن والے خوب فائدہ اٹھا رہے ہیں اور یہ نظریاتی جو لوگ ہیں یہ ان پہ غالب آ ہی نہیں سکتے، کیونکہ یہ دو پٹریوں کے علیحدہ علیحدہ پارٹ ہیں۔ تو دوستو اپنا خیال رکھیے گا، ہم پوسٹیں کرتے ہیں۔